अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। आज का दिन जाली अकाउंट्स केस के हवाले से सबसे अहम समझा जा रहा है। आज इस केस में अहम मामलात सामने आए हैं और सबसे बड़ी पेशरफ्त यह है कि ज़राए के मुताबिक जाली अकाउंट्स केस में मरकजी गवाह की हैसियत रखने वाले असलम मसूद को पाकिस्तान मुंतकिल कर दिया गया है और वो आज ही पाकिस्तान पहुंचे हैं। ज़राए के मुताबिक असलम मसूद को FIA हुकाम ने इस्लामाबाद एयरपोर्ट से अपनी हिरासत में ले लिया है, जिससे अब जाली अकाउंट्स केस से मुताल्लिक मजीद तफ्तीश की जाएगी। ये एक इंतहाई अहम पेशरफ्त है और इस हवाले से हमने इसी प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से आपको गुज़िश्ता हफ्ते आगाह किया गया था कि असलम मसूद पाकिस्तान आने पर रजामंद है और इस हवाले से तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं। ये बहुत बड़ी अहम डेवलपमेंट होने वाली है आने वाले कुछ दिनों में, जिसमें 5 अहम मरकज़ी किरदार हैं इस पूरे फेक अकाउंट केस के। वो मुल्क से बाहर भागे हुए हैं और इनका रोल इतना ही अहम है इस केस की प्रोसीडिंग को आगे बढ़ाने के लिए और उनके स्टेटमेंट रिकॉर्ड करने के लिए, क्योंकि वो अहम रोल प्ले करते रहे हैं जिसमें टॉप पे असलम मसूद का नाम है, जो कि चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर थे ओमनी ग्रुप के। तमाम तर चीज़ें वो हैंडल कर रहे थे। उनका आने वाले कुछ चंद दिनों में हमारे ज़राए का ये कहना है कि वो पाकिस्तान आने ही वाले हैं। उन्होंने रजामंदी ज़ाहिर कर दी है और तमाम तर इंतज़ामात मुकम्मल हैं। जाहिद गिशकोरी ने यह खबर दी और अब जाहिद गिशकोरी के ज़राए बता रहे हैं कि असलम मसूद पाकिस्तान आ गए हैं। असलम मसूद का एक ऐसे वक्त में पाकिस्तान पहुंचना जब पहले से ही जाली अकाउंट्स केस की तहकीकात का बाकायदा नैब ने आगाज़ कर दिया है, पीपल्स पार्टी की आला क़यादत और ओमनी ग्रुप के लिए मुश्किलात बढ़ा सकता है, क्योंकि असलम मसूद पहले से ही जाली अकाउंट्स केस से मुताल्लिक अपना एतराफ़ी बयान दे चुके हैं। पाकिस्तान में नहीं थे, एतराफ़ी बयान दे चुके थे और ये बात की जा रही थी कि अगर असलम मसूद पाकिस्तान आते हैं तो फिर ये सारा का सारा केस आगे बढ़ेगा। जो मुल्जिमान हैं उनकी मुश्किलात बढ़ जाएंगी। वो अपने एतराफ़ी बयान में करप्शन, भत्ते और ठेके के पैसों को जाली अकाउंट्स में मुंतकिल करने का एतराफ़ कर चुके हैं। इस हवाले से तमाम तफसीलात हम पहले भी आपके सामने रख चुके हैं। असलम मसूद ने अपने एतराफ़ी बयान में मौक़िफ़ अख्तियार किया था कि वो 1992 से ओमनी ग्रुप के साथ काम कर रहे हैं और ग्रुप के साथ तमाम इंतज़ामी और माली मामलात देखते थे। उनके पास एक चपड़ासी से लेकर डायरेक्टर तक तमाम जिम्मेदारियां थी। असलम मसूद ने सबसे अहम बयान ये दिया था कि जाली अकाउंट्स इसलिए बनाए जाते थे ताकि उनके ज़रिए पैसों की इधर उधर मुंतकली की जाए। इन अकाउंट्स में चीनी, मशरूबात, जायदादों और भत्ते के पैसों की मुंतकली की जाती थी। असलम मसूद ने अपने एतराफ़ी बयान में मौक़िफ़ अख्तियार किया था कि उन्होंने 2011 से 2012 तक बराह रास्त अनवर मजीद की हिदायत पर चेक्स पर दस्तखत किए। इसके बाद उनके बेटे अब्दुल गनी मजीद की हिदायत पर ऐसा किया गया। असलम मसूद ने अपने बयान में मजीद बताया था कि वो ज़ैन मलिक को 2012 से जानते हैं। ज़ैन मलिक उन्हें इन कंपनियों के नाम बताता था जिनके नाम पर चेक जमा करवाने होते थे। असलम मसूद ने एतराफ़ी बयान में कहा था कि समिट और सिंध बैंक में जाली अकाउंट्स इसलिए खोले गए क्योंकि ओमनी ग्रुप के मालिकान के उनके साथ अच्छे ताल्लुकात थे। और अब असलम मसूद FIA की हिरासत में आ गए हैं, जबकि हमारे पास मौजूद दस्तावेज़ात के मुताबिक असलम मसूद को गुज़िश्ता बुध को पाकिस्तान आना था, जिसकी टिकट भी बुक कर ली गई थी, मगर उनकी आमद मुलतवी हो गई और आज वो पाकिस्तान आए हैं। इस पूरे मामले पर मजीद बात करेंगे नुमाइंदा ख़ुसूसी जाहिद गिशकोरी से। जाहिद, बहुत शुक्रिया। जाहिद, आपने पिछले हफ्ते ही बताया था कि उन्हें लाने की तैयारियां हो रही हैं, फिर टिकट भी बुक हो गया था, फिर आमद मुलतवी हो गई। अब क्या आपके ज़राए कन्फर्म कर रहे हैं कि असलम मसूद को पाकिस्तान ले आया गया है? जी शाहजेब, बिल्कुल हमारे ज़रा इस बात की कंफर्मेशन दे रहे हैं हमें कि ओमनी ग्रुप के चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर असलम मसूद इस वक्त पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। थोड़ी देर पहले ही पहुंचे हैं। FIA के आला हुकाम ने उनको अपनी तहवील में लिया है। हमारे ज़राए बताते हैं कि उनकी तबीयत नासाज है। कुछ देर बाद उनको हॉस्पिटलाइज़ कर दिया जाएगा और सबसे अहम बात यह है कि इन्होंने 30 जनवरी को पाकिस्तान पहुंचना था सऊदी एयरलाइन के थ्रू 3 बजे, लेकिन अहम बात यह है कि हमारे पास कुछ ऐसी दस्तावेज़ात आई हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में असलम मसूद ने अपने एक वकील इमरान सफ्तर के ज़रिए पेटिशन फ़ाइल की, जो कि प्री अरेस्ट बेल के लिए थी। उसमें तमाम तर डॉक्यूमेंट्री एविडेंस दिया कि किस तरीके से उनकी तबीयत नासाज है। पहले वो अमेरिकन हॉस्पिटल में
वहाँ पर UAE में हॉस्पिटलाइज रहे, उनको किडनी का प्रॉब्लम है। साथ ही उससे पहले जो आपको मालूम है कि इस केस के आने से पहले जनवरी 2018 में वो पाकिस्तान से भाग गए थे फैमिली के साथ UK में। फिर पाकिस्तान ने उनको अप्रोच किया था, क्योंकि ये सेंट्रल कैरेक्टर है जिसने तस्लीम किया है इस तमाम फेक अकाउंट्स के हवाले से कि वो ऑपरेट करते रहे हैं। और एक अहम बात यह है कि जो उन्होंने नेक्सस तस्लीम किया था वो कि अब जो कि मैं आपको बताता चलूँ, ओमनी ग्रुप के ये चीफ़ फाइनेंशियल ऑफिसर थे। साथ ही आरिफ खान जो कि चीफ़ फाइनेंशियल ऑफिसर थे कैम इंटरनेशनल के दुबई बेस्ड कंपनी थी ओमनी ग्रुप की, और साथ ही मुश्ताक अहमद और इसके अलावा यूनुस कुदवाई जो कि मुबैना तौर पर फ्रंटमैन थे जरदारी ग्रुप के और जैन मालिक बहरिया टाउन के। और साथ ही फिर पाकिस्तान ने अप्रोच किया था इंटरपोल को लंदन में कि इनके रेड वारंट्स इशू किए जाएँ। इंटरपोल ने रेड वारंट इनके इशू किए थे, और फिर वो लंदन से जद्दा जब फ्लाई कर रहे थे उसको 23 अक्टूबर 2018 को जद्दा में गिरफ़्तार किया गया था। एक हॉस्पिटल में वहाँ पर रखा गया 1 महीने। उसके बाद हुकूमत पाकिस्तान ने इंटरपोल और सऊदी हुकाम के साथ बातचीत की। पिछले बातचीत फ़ाइनल हो गई थी और ये तय पाया था कि ये इस्लामाबाद ही आएंगे और इस्लामाबाद से कराची नहीं जाएंगे। मैं आपको साथ ये भी बताता चलूँ कि कराची इसलिए वो नहीं जाना चाहते। हमारे ज़राए का ये कहना है कि उनकी जान को शदीद ख़तरा है, ना सिर्फ यहाँ पर बल्कि उसकी फ़ैमिली को UK में भी। तो ये तय पाया था कि ये इस्लामाबाद ही रहेंगे, और कराची इसको जाना ज़रूर है क्योंकि कराची बैंकिंग कोर्ट को ये मतलूब है। अब ये देखना होगा कि इसका यहाँ पर अदालत से रिमांड लिया जाएगा, और फिर साथ ही ये नैब को भी मतलूब हैं, इनका स्टेटमेंट रिकॉर्ड किया जाएगा। और साथ ही जहाँ पर नैब के बारे में मैं आपको मज़ीद तफसीलात देता चलूँ कि 4 इन्वेस्टिगेशन टीम बनाई जा चुकी हैं। 2 इस्लामाबाद हेडक्वार्टर में ऑपरेट कर रही है, एक रावलपिंडी में और एक कराची में। उन्होंने तमाम तर रिकॉर्ड लेके सिंध के मुख्तलिफ 12 इदारों को दोबारा टेस्ट करने के लिए भेजा है, जो कि बहुत जल्द आ जाएगा। हमारे ज़राए का ये कहना है कि नैब ने ये बात सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को भी बता दी है कि 2 मराहिल में 16 रेफरेंसेस 7 मार्च अगले महीने तक फ़ाइल कर दिए जाएंगे, और पहले मरहले में 9 रेफरेंसेस में बराह रास्त साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के ख़िलाफ़ नैब का ख्याल है कि रेफरेंसेस बन सकते हैं। जबकि एक इन्फॉर्मेशन ये भी है कि पहले और दूसरे मरहले में आज की और कल की मीटिंग में चीफ़ मिनिस्टर सिंध और बिलावल भुट्टो जरदारी जो कि चेयरमैन है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, अभी तक ये फैसला नहीं हुआ कि इनके ख़िलाफ़ रेफरेंसेस कब और किस वक्त फ़ाइल किए जाएंगे। और साथ ही आज चीफ़ मिनिस्टर सिंध ने अपनी पर्सनल कैपेसिटी में इस फैसले के रिव्यू के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पिटिशन फ़ाइल कर दी है। मखदूम अली खान उसके वकील होंगे, जिसमें उन्होंने बताया है कि बराह रास्त उसे JIT ने ना ही कोई उनका स्टेटमेंट रिकॉर्ड किया है, ना उन पर कोई इल्ज़ाम है, ना JIT का मैंडेट था उसकी इन्वेस्टिगेशन करने के लिए। तो तमाम तर इन्वेस्टिगेशन JIT के जो इर्द गिर्द थी इन फेक अकाउंट्स में, उनका इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। लिहाजा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से इस्तदा की जाती है कि अपने फ़ैसले पर नज़रसानी करे। ये बड़ी अहम बात है कि एक तरफ ये सारे के सारे मामलात हो रहे हैं, फिरासी जरदारी साहब चाहते हैं कि ये नैब पिंडी क्यों कर रहा है ये तहकीकात, ये नैब सिंध क्यों नहीं कर सकता, ये मामला सिंध में होना चाहिए। और आज जो हम मज़ीद भी इंफॉर्मेशन आवाम के सामने रखेंगे उसमें भी इस्तदा की गई है कि बड़े इशूज़ होंगे ये, मगर जो असलम मसूद हैं वो कराची नहीं आना चाहते, वो सिंध नहीं आना चाहते, क्योंकि उन्हें लगता है कि उनकी जान को ख़तरा है। JIT क्या काम कर रही है और किस हद तक वो अहम समझती है, क्योंकि अपना एतराफ़ी बयान दे चुके थे, इन्फॉर्मेशन पहले दे चुके थे, वैसे JIT जाली अकाउंट्स पर खुद बहुत ज़्यादा तहकीकात कर चुकी है। इनका पाकिस्तान आना कितना अहम समझती है JIT और ख़ुद कितना काम कर रही है अभी जबकि ये मामलात आगे बढ़ रहे हैं? देखिए शाहज़ेब, ये ना सिर्फ मरकज़ी विटनेस हैं इस केस में, मरकज़ी किरदार हैं, और उन्होंने तस्लीम किया है अपने 39 सवालात के जवाबात में, जो कि 6 पेजेस का एक जवाब था JIT को मौसूल हुआ था सऊदी अरब से, कि किस तरीके से ये नेक्सस वो चलाते रहे थे 2015, 16, 17 तक। तमाम तर फेक अकाउंट्स उन्होंने कहा कि उन्होंने ख़ुद खोले हैं, वो चीफ़ फाइनेंशियल ऑफिसर थे। तमाम चीज़ें 1992 से शुगर मिलें, तमाम बिज़नेस, सारी चीज़ें देख रहे थे। जितने बेनिफिशरी हैं मुबैना तौर पर इस पूरे केस में 24,000 से ज़्यादा ट्रांजैक्शंस हुई थी और दर्जनों के हिसाब से फ़ेक अकाउंट्स खोले गए थे।
तमाम की तमाम चीज़ें उन्होंने तस्लीम की हैं। और इसलिए ये इम्पॉर्टेंट फिगर हैं कि तमाम केस JIT की इन्वेस्टिगेशन का ये महवर रहे हैं। JIT को अभी इसका फ़ायदा ये हो सकता है कि 10 मज़ीद तहकीकात जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम कर रही है, और ये मुमकिना तौर पर हमारे ज़राए का ये दावा है कि शायद चीफ मिनिस्टर सिंध और दूसरे अहम किरदार बहुत जल्द JIT उनको बुला ले, क्योंकि ये तमाम चीज़ें वो ही देख रहे थे। तो इसलिए इनका किरदार ना सिर्फ नैब के लिए बहुत अहम है बल्कि JIT के लिए। और उनकी तबीयत बहुत नासाज है, वो कैंसर डायग्नोज भी हैं शाहजेब। पहले जिस तरह मैंने आपको बताया कि वहाँ पर UAE में अमेरिकन हॉस्पिटल में हॉस्पिटलाइज रहे, उनका रिकॉर्ड और तमाम जो मेडिकल रिपोर्ट्स हैं वो हमारे साथ अवेलेबल हैं। वो अगर आप देखें तो 64 साल के करीब उनकी उम्र है, और उनकी फैमिली डिवाइडेड है कराची में और UK में भी, और उनका ट्रीटमेंट पाकिस्तान में होना, और फिर साथ ही ये निगोसिएशन थी इस हमारे ज़राए का कि ये कहना है कि असलम मसूद FIA JIT और हुकूमत पाकिस्तान के दरमियान कि वो पाकिस्तान आ जाएं, अप्रूवर बन जाएं, तमाम तर चीज़ें जो इन्वेस्टिगेशन के लिए दरकार हैं दे दें। उसके बाद फ़ैसला किया जाएगा कि आया इनको पाकिस्तान से बाहर दोबारा वापस जाने देना है या नहीं। लेकिन इस वक्त इसकी तबीयत बहुत अहम होगी, इसका स्टेटमेंट इतना ही अहम होगा इस केस को आगे चलाने के लिए, ना सिर्फ नैब के लिए बल्कि JIT के लिए, क्योंकि दोनों तहकीकाती इदारों ने अपनी रिपोर्ट्स दोबारा भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को जमा करवानी है 22 या 23 फरवरी को। बहुत शुक्रिया ज़ाहिद गिशकोरी इस हवाले से अहम मालूमात। अब ये बहुत ही बड़ी डेवलपमेंट हुई है। दूसरी तरफ आसिफ जरदारी, फरियाल तालपुर और अनवर मजीद के बाद पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी और सिंध हुकूमत ने जाली अकाउंट्स केस के सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ नजरसानी की अपील दायर कर दी है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के 7 जनवरी के फैसले पर बहुत से कानूनी सवालात उठाए गए हैं। और अहम बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट से नजरसानी की अपील सुनने के लिए लार्जर बेंच तश्कील देने की दरख्वास्त भी की गई है। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने नजरसानी अपील में मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि JIT ने उन्हें कभी बुलाया ही नहीं और सुने बगैर उनके खिलाफ ऑब्जर्वेशन दे दी गई। अदालत के ज़बानी हुक्म में उनका नाम JIT रिपोर्ट से हटाने का हुक्म दिया गया था। उस वक्त तमाम मुतल्लिका लोग अदालत में मौजूद थे और आज तक किसी ने इस फैसले से मुताल्लिक कोई वजाहत नहीं दी, मगर जब तहरीरी हुक्मनामा आया तो इसमें मेरा नाम JIT रिपोर्ट से हटाने का नहीं कहा गया। बिलावल भुट्टो ने अपनी नजरसानी अपील में मौक़िफ़ इख्तियार किया कि JIT ने तस्लीम किया है कि मेरे खिलाफ मवाद नाकाफी है। ये भी तस्लीम किया गया कि ECL में नाम गलती से डाला गया। बिलावल भुट्टो ने दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया कि वो कौन से कानूनी उसूल हैं जो इनफरादी केसेस में JIT की तश्कील को वाज़ेह करते हैं, जिसमें मुख्तलिफ इदारों के नुमाइंदों को मज़ीद इख्तियारात दे दिए जाते हैं जो उनके अपने क़वानीन के मुताबिक उनके पास नहीं होते। बिलावल भुट्टो ने दरख्वास्त में सवाल उठाया कि क्या JIT की तश्कील कानून के मुताबिक है, जिसमें DG FIA की दरख्वास्त पर ISI और दीगर इदारों के नाम शामिल करना और उस केस की तहकीकात करना जिसका ताल्लुक बैंकिंग ट्रांजैक्शन से है और जिस पर उसूली तौर पर FIA के कवानीन लागू होते हैं। बिलावल भुट्टो ने दरख्वास्त में कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में हिदायत की है कि इस केस की मजीद तहकीकात और ट्रायल रावलपिंडी या इस्लामाबाद में होगी। अगर यह हिदायत ना दी जाती तो जाहिर है कि इस केस की तहकीकात कराची में होनी थी। तो इस हवाले से क्या सुप्रीम कोर्ट की हिदायत इलाकाई हुदूद और खुद नैब ऑर्डिनेंस के उसूलों के मुताबिक है? बिलावल भुट्टो ने अपनी नजरसानी दरख्वास्त में मजीद कहा कि अज खुद नोटिस में अदालत का क्या दायरा इख्तियार है, ये तशरीह की जाए। क्या अज खुद नोटिस बुनियादी हुकूक के अलावा इनफरादी मामलात पर भी लागू हो सकते हैं जिसमें अफराद को अपील की गुंजाइश नहीं होती? बिलावल भुट्टो ने नजरसानी अपील में सवाल उठाया कि वो कानून के कौन से उसूल हैं जो अमल दरामद बेंचेस की तश्कील पर लागू होते हैं। नजरसानी दरख्वास्त में कहा गया है कि इस केस में अमल दरामद बेंच की तश्कील नागुज़ीर तौर पर इंक्वायरी, ट्रायल और प्रोसिक्यूशन के लिए मुतासिबाना होगी, इसलिए अमल दरामद बेंच की तश्कील के फैसले पर नजरसानी की जाए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने अपील की कि फैसले से उनके बुनियादी हुकूक मुतासिर होते हैं। तमाम अहम सवाल जो इस दरख्वास्त में उठाए गए हैं, इसके लिए एक तफसीली समाअत की ज़रूरत है। साथ ही जो आर्टिकल 184(3) के दायरा कार के असरात और दीगर मफाद आमा के मामलात हैं, इसके लिए अदालत एक लार्जर बेंच तश्कील दे और वही इस नजरसानी दरख्वास्त की समाअत करे। अब ये बड़ा अहम मामला है कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने
जो सू मोटो है 184(3) का इख्तियार है उस पर सवाल उठा दिया है। साथ ही जो मॉनिटरिंग जज का मामला है, इम्प्लीमेंटेशन बेंच का मामला है, नवाज शरीफ के केस में एक मॉनिटरिंग जज थे, नैब को हिदायत की गई थी कि 6 माह में तहकीकात करें, उसके ऊपर एक मॉनिटरिंग जज होंगे जो कि सुप्रीम कोर्ट के जज होंगे। अब यहाँ पर इम्प्लीमेंटेशन बेंच की बात की है कि नैब तहकीकात करे, इम्प्लीमेंटेशन बेंच साथ में होगा, उस पर बिलावल भुट्टो जरदारी ने सवाल उठा दिया है। इसके अलावा बहुत सारे सवालात उठाए हैं, कराची में ये मामला क्यों ना हो, क्यों सुप्रीम कोर्ट कहती है कि इस्लामाबाद और पिंडी में इसकी तहकीकात की जाए, इस पर भी सवालात उठा रहे हैं। जाहिद किशकोरी हमें बता रहे थे कि जो मरकजी गवाह हैं वो कराची आने को तैयार नहीं, कि उनकी जान को खतरा पड़ सकता है। जहां एक तरफ बिलावल भुट्टो ने अपनी नजरसानी अपील में कई सवालात उठाए जिसकी समाअत के लिए सुप्रीम कोर्ट से लार्जर बेंच तश्कील देने की दरख्वास्त की गई है, तो वहीं सिंध हुकूमत ने भी जाली अकाउंट्स के 7 जनवरी के खिलाफ नजरसानी अपील दायर कर दी है और अदालत से दरख्वास्त की है कि वो अपने फैसले के जो पैराज हैं उसमें 29, 35 और 37 जो पैराज हैं उस पर नजरसानी करे। सिंध हुकूमत ने अपनी नजरसानी अपील में मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि जब ज़बानी फैसला सुनाया गया था तो उसमें हिदायत की गई थी कि बिलावल भुट्टो और मुराद अली शाह का नाम GIT रिपोर्ट और ECL से निकाला जाए, मगर जब तहरीरी फैसला आया तो उसमें दोनों रहनुमाओं का नाम सिर्फ ECL से निकालने के अहकाम जारी किए। GIT ने खुद ये मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि बिलावल भुट्टो जरदारी और मुराद अली शाह के खिलाफ जो मवाद है उसको किसी दुरुस्त नतीजे पर पहुंचने के लिए दोबारा जायजे की ज़रूरत है, इसलिए दोनों रहनुमाओं का नाम GIT रिपोर्ट में रहना उनके लिए तासुब की निशानदही करेगा, क्योंकि यह हिदायत की गई थी कि GIT रिपोर्ट को नैब के सुपुर्द किया जाए, जो ज़ाहिरी तौर पर GIT रिपोर्ट को मज़ीद कार्रवाई के लिए बुनियाद के तौर पर देखेगी। इसलिए अदालत से दरख्वास्त की जाती है कि वो अपने फैसले के पैरा 35 का जायज़ा ले और उसमें तरमीम करे और हिदायत दे कि बिलावल भुट्टो जरदारी और मुराद अली शाह का नाम GIT रिपोर्ट से निकाला जाए, जैसा ज़बानी फैसले में कहा गया था वैसा ही किया जाए। सिंध हुकूमत ने अपनी नजरसानी दरख्वास्त में अदालत को अपने फैसले के पैरा नंबर 37 की शिक नंबर 6 में भी तरमीम की इस्तदा की है। सिंध हुकूमत ने मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि अदालत ने अपने फैसले की इस शिक में यह हिदायत दी थी कि GIT अपना तमाम रिकॉर्ड नैब इस्लामाबाद के हवाले करे और अगर मजीद कार्रवाई बनती है तो नैब रेफरेंस तैयार करे और उसे इस्लामाबाद या रावलपिंडी की एहतसाब अदालत में दायर करे। सिंध हुकूमत ने दरख्वास्त में कहा है कि इस्लामाबाद में मजीद कार्रवाई करना बहुत से इंतजामी, लॉजिस्टिक और दीगर मसाइल को जन्म देगा, जो तहकीक और तफ्तीश के अमल में रुकावट बन सकता है, जिसकी वजह से जो मुख्तलिफ लोग इस कार्रवाई में शामिल हो सकते हैं उनका कानूनी अमल से गुजरने का हक मुतासिर हो सकता है। इसलिए अदालत अपने फैसले की शिक पर नजरसानी करे और GIT को हिदायत करे कि वो अपना सारा रिकॉर्ड नैब कराची को मुंतकिल करे, जिसकी मजीद कार्रवाई भी कराची में हो और अगर कोई रेफरेंस बनता है तो वो भी कराची में तैयार हो और दायर किया जाए। अब अहम बात यह है कि आसिफ अली जरदारी, फरियाल तालपुर के बाद बिलावल भुट्टो और सिंध हुकूमत ने भी अपनी नजरसानी अपील में केसेस की इस्लामाबाद या रावलपिंडी मुंतकली को चैलेंज किया है और अदालत से दरख्वास्त की है कि वो ये मामलात कराची में ही रहने दें। अब ये अहम मामला है क्योंकि जब समाअत हो रही थी तो मुख्तलिफ ऑब्जर्वेशंस में जो कैदी कराची में रखे गए हैं और कराची के हॉस्पिटल्स में हैं, उस हवाले से भी बहुत ज़्यादा जो तनकीद है वो उस वक्त के चीफ जस्टिस साकिब निसार ने की थी। जिस किस्म का ट्रीटमेंट है इस हवाले से बात की थी, अडियाला मुंतकिल करने के मामलात पर बात होती रही थी, साथ में सिंध में केसेस नहीं चल पाएंगे इस पर बात हुई थी। हुकूमत ने, जो तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, वो भी ये तनकीद करती रही थी कि सिंध में रिकॉर्ड टेम्पर होगा और ये सारे के सारे मामलात सिंध में नहीं चल सकते। मगर अब सिंध हुकूमत की तरफ से, बिलावल भुट्टो की तरफ से ये कहा जा रहा है कि ये सही नहीं होगा कि रावलपिंडी और इस्लामाबाद में ये केसेस चलें, बल्कि सिंध में नैब तहकीक करे, अगर रेफरेंस बनता है तो सिंध में ही दायर करे। इस हवाले से पीपल्स पार्टी ना सिर्फ कानूनी जंग लड़ रही है बल्कि बयानात भी दे रही है। गुज़िश्ता दिनों आसिफ अली जरदारी ने अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के जाने से पहले तमाम केसेस इस्लामाबाद मुंतकिल कर दिए गए। आसिफ अली जरदारी ने इसी इंटरव्यू में कहा था कि साबिक चीफ जस्टिस ने किसी के कहने पर यह सब कुछ किया, उम्मीद है कि अब मामला बेहतर हो जाएंगे। आसिफ अली जरदारी की उम्मीदें अपनी जगह, मगर केस बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। हमने जब मुख्तलिफ वकला से बात की तो उन्होंने वैसे भी बिलावल भुट्टो जरदारी ने जो डिमांड की है या फिर सिंध हुकूमत ने उसके हवाले से कहा कि अदालत हुक्म कुछ भी दे, जो लिखा हुक्म होता है वही फाइनल हुक्म होता है और उसी की अहमियत होती है। अब देखते हैं कि केस किस तरीके से आगे बढ़ता है। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं, मज़ीद अहम खबरों पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान एक के बाद एक तनाज़ा खड़ा हो रहा है। कभी तनाज़ा अपोजिशन पैदा करती है, कभी हुकूमत। बड़ी मुश्किल से हुकूमत इस बात पर मानी कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की सरबराही शहबाज शरीफ को दी जाए, मगर अब मान तो गई, अब इस्तीफे का मुतालबा कर रही है। एक के बाद एक तनाज़े की वजह से हुकूमत इन्हीं तनाज़ात में उलझी हुई है। हुकूमती मामलात पर तवज्जो देने की बजाय हुकूमत अपोजिशन को उलझा रही है। इसमें नुकसान हुकूमत का अपना ही है।
اس وقت صورتحال یہ ہے کہ حکومت کا دعویٰ ہے کہ علیم خان کی گرفتاری کے بعد شہباز شریف کو بھی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی سربراہی سے مستعفی ہو جانا چاہیے، اور حکومت سمجھتی ہے کہ شہباز شریف پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا سہارا لے کر احتساب سے بچ رہے ہیں، مگر اپوزیشن کا کہنا ہے کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی سربراہی اس کا حق ہے اور شہباز شریف قانون کے مطابق چل رہے ہیں۔ پروڈکشن آرڈر بھی قانون کے مطابق جاری ہو رہا ہے، اور اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے گزشتہ سال 21 دسمبر کو ہی اس کی سربراہی سنبھالی ہے، لیکن حکومتی وزراء نے اب شہباز شریف کے استعفے کا مطالبہ شروع کر دیا ہے، اور الزام لگایا جا رہا ہے کہ شہباز شریف پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو کرپشن میں ملوث افراد کو بچانے کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ وزیر ریلوے شیخ رشید بھی شہباز شریف کے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین بننے کے مخالف ہیں اور ان کے خلاف عدالت جانے کی تیاری کر رہے ہیں۔ انہوں نے شہباز شریف کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی سربراہی سے ہٹانے کے لیے 8 دن کی مہلت دی ہے۔ پی اے سی کے بارے میں نے گزارش کی ہے عمران خان صاحب کو، دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے، مجھے شہباز شریف پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کا چیئرمین قبول نہیں ہے۔ یہ بارگین کر رہے ہیں، بارگین نہیں ہوگی، اور میں 8 دن دیکھتا ہوں جی، جو بھی میری ان سے بات چیت ہوئی ہے، نہ مجھے ممبری کی فکر ہے، نہ مجھے منسٹری کی فکر ہے، مجھے غریب عوام کی فکر ہے، جس کے ساتھ عمران نے وعدہ کیا ہے، جس کے ساتھ عمران خان نے کہا کہ میں چوروں کو نہیں جانے دوں گا، اور کل کی ملاقات کے بعد میرا یہ یقین ہو گیا ہے کہ عمران خان کے پاس نہ ڈیل ہے، نہ ڈھیل ہے، نہ دھکا ہے، اندر کلندر اور اندر ہے یہ سارے۔ پہلے حکومت پر تنقید ہوتی رہی کہ وہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین شہباز شریف کو نہ بنا کر مسلسل معاملات لٹکا رہی ہے، اسمبلی میں نہ کوئی بل پاس ہو رہا ہے، نہ لیجسلیشن ہو رہی ہے، نہ معاملات آگے بڑھ رہی ہے، اپوزیشن مسلسل جو اسمبلی ہے اس میں شور مچاتی رہتی ہے۔ پھر حکومت نے انہیں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا سربراہ بنا دیا، یہ معاملہ طے ہو گیا، مگر اس کے بعد اب ایک دفعہ پھر استعفے کا مطالبہ ہو رہا ہے، اور اب اس معاملے پر حکومت اور اپوزیشن میں ایک کشیدگی کا آغاز ہو گیا ہے، اور صرف پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی سربراہی کا معاملہ ہی نہیں ہے، اس کے علاوہ الزام تراشیاں بھی جاری ہیں۔ حکومتی وزراء بار بار ڈیل اور این آر او کی باتیں کر رہے ہیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری کا کہنا تھا کہ نواز شریف اور آصف علی زرداری کی زندگی کا یہی سسپینس ہے کہ وہ جیل جائیں گے یا لندن۔ نواز شریف اور آصف زرداری کا تو آخری جو زندگی کا سسپینس ہے وہ یہی ہے کہ آخری زندگی انہوں نے جیل میں گزارنی ہے یا لندن میں گزارنی ہے۔ اور ابھی سارا کا سارا معاملہ نواز شریف صاحب کی جب سے دوبارہ طبیعت خراب ہوئی ہے اس کے بعد حکومتی وزراء نے اور کہنا شروع کر دیا ہے کہ یہ اصل میں لندن جانے کی تیاریاں ہیں، یہ اصل میں این آر او کی تیاریاں ہیں۔ تو صورتحال یہ ہے کہ حکومت اور اپوزیشن میں کشیدگی کی وجہ سے الیکشن کمیشن کے 2 اراکین کی تقرری کا معاملہ بھی اٹکا ہوا ہے۔ الیکشن کمیشن کے سندھ اور بلوچستان سے تعلق رکھنے والے اراکین اپنی ملازمت کے 2.5 برس مکمل ہونے پر 26 جنوری کو ریٹائر ہو گئے تھے۔ اہم بات یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کو فاٹا انتخابات، بلوچستان میں بلدیاتی انتخابات اور دیگر اہم معاملات کا جائزہ لینا ہے، لیکن وزیر اعظم اور اپوزیشن لیڈر نے اس اہم معاملے پر مشاورت نہیں کی اور بلوچستان اور سندھ سے نئی ای سی پی ممبران کا تقرر نہیں ہو سکا، اور اسپیکر قومی اسمبلی نے 12 رکنی پارلیمانی کمیٹی تشکیل دے کر معاملہ ان کے سپرد کر دیا ہے۔ الیکشن کمیشن اس وقت مکمل نہیں، یہ تقرریاں کب تک ہوں گی یہ بھی واضح نہیں، ساتھ ہی پارلیمنٹ میں کوئی لیجسلیشن نہیں ہو رہی، اپوزیشن حکومت کو ٹف ٹائم دیتی ہے، شور شرابہ ہوتا ہے، حکومت کی طرف سے کوئی لیجسلیشن آگے بڑھ نہیں رہی، اور جو معاملات ہیں اس میں حکومت اسے ٹھنڈا کرنے کی بجائے پھر گرم کر دیتی ہے۔ اس قسم کی تمام چیزوں کے بعد جو ہم نے آپ کو دکھائی ہے، اور اب پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی سربراہی سے استعفیٰ بھی شہباز شریف سے مانگا جا رہا ہے علیم خان کو مد نظر رکھ کر۔ کیوں حکومت یہ سب کر رہی ہے کہ واقعی کوئی ڈیل کا معاملہ ہے یا پھر اپنی کارکردگی میں جو خامیاں ہیں اس کو چھپانے کے لیے اپوزیشن پر سارا اونس ڈالا جا رہا ہے، یا پھر واقعتاً اپوزیشن اس سارے معاملے کو خراب کر رہی ہے؟ ہمارے ساتھ سینئر صحافی اور تجزیہ کار حامد میر صاحب اور فہد حسین صاحب موجود ہوں گے۔ ایک بریک کے بعد اس معاملے پر تفصیل سے بات کریں گے۔ حکومت کی طرف سے اپوزیشن پر مسلسل تنقید، مسلسل الزامات، مسلسل کرپشن کے الزامات، اور ساتھ ہی یہ باتیں کہ وہ ڈیل چاہتے ہیں، این آر او چاہتے ہیں، اس سب پر بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ سینئر صحافی تجزیہ کار حامد میر صاحب موجود ہیں، فہد حسین صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ۔ حامد میر صاحب، کیا وجہ ہوگی کہ معاملے کو ٹھنڈا کرنے کی بجائے جب ایک دفعہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا سربراہ لگا بھی دیا تھا شہباز شریف صاحب کو کہ جی اب آگے بڑھیں، لیجسلیشن ہو، حکومت واپس شدید تنقید، پھر استعفے کا مطالبہ، پھر وہی ڈیل، وہی این آر او کی باتیں اس پر واپس آ گئی ہے؟ دیکھیں، یہ انڈرسٹینڈ کرنا آسان آسان ہے۔ وجہ یہ ہے کہ حکومت نے شہباز شریف صاحب کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین اس لیے بنایا تھا کیونکہ حکومت یہ چاہ رہی تھی کہ اسمبلی کا اجلاس شروع ہو اور اپوزیشن کی مدد کے ساتھ
4 یا 5 جو بل ہیں وہ منظور کیے جائیں, قانون سازی کی جائے. اور عمران خان صاحب خود بڑے انٹرسٹڈ تھے اس لیجسلیشن میں. ان کا ایک خیال تھا کہ یہ 3-4 معاملات ایسے ہیں کہ جس پہ لیجسلیشن ہوگی تو ان کو بڑا سیاسی فائدہ ہوگا اور بریک تھرو ملے گا حکومت کو, اور یہ جو تاثر ہے کہ حکومت کچھ نہیں کر رہی تو یہ تاثر ختم ہوگا. لیکن پھر وہ ہوا یہ کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین بننے کے بعد جب عمران خان صاحب خود اسمبلی کے اجلاس میں آئے تو اس دن اپوزیشن نے بڑا واویلا کیا اور پھر اس کی وجہ سے وہ غصے میں آ گئے. اور اس کے بعد پھر کچھ ایسے آپ دیکھ رہے ہیں کہ معاملات پاکستان میں ہو رہے ہیں کہ وہ ان سے سنبھل نہیں پا رہے. ایک جو سائیوال میں ایک واقعہ ہوا, اس سے جو پنجاب گورنمنٹ ہے اس کی انکمپیٹنس اور نااہلی کھل کے سامنے آ گئی. پھر یہ جو بہت سے جو وفاقی وزراء ہیں انہوں نے مجھے خود بتایا ہے کہ یہ جو حال ہی میں گیس کے بل آئے ہیں ان کی وجہ سے ان کی کانسٹیٹوئنسیز میں بہت ریزینٹمنٹ ہے, اور کیبنٹ میں ان سب لوگوں نے یہ باتیں جو ہیں ان کو بتائی ہیں پرائم منسٹر صاحب کو. تو مجھے لگ رہا ہے کہ وہ ڈیلیور نہیں کر پا رہے. 6 مہینے پورے ہونے والے ہیں, پرفارمنس ان کی اچھی نہیں ہے. تو اب ڈائیورشن کے لیے اصل جو ایشوز ہیں ان سے توجہ ہٹانے کے لیے وہ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ نئے ایشوز کریٹ کیے جائیں. اور اس میں اب یہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی والا جو معاملہ ہے جس میں حکومت نے خود پہلے شہباز شریف صاحب کو چیئرمین بنایا ہے پی ایس سی کا, اب ان سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ آپ اس سے ہٹ جائیں. تو اپنا مذاق خود بنا رہے ہیں اور سوالات پیدا کر رہے ہیں اپنی پولیٹیکل وزڈم کے بارے میں. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو بار بار مطالبہ کیا جا رہا ہے یہ مطالبہ انتہائی غیر سیاسی بھی ہے, غیر اخلاقی بھی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اب دیکھیں نا, ایک بہت سینئر منسٹر ہیں شیخ رشید احمد صاحب, وہ کہہ رہے ہیں میں 8 دن دیتا ہوں, 8 دن میں شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی چیئرمین شپ سے استعفیٰ دے دیں, اور وہ خود بھی بننا چاہ رہے ہیں. تو ایسا لگ رہا ہے کہ شیخ رشید صاحب جو ہیں ان کو کسی نے کہا ہے کہ آپ یہ کام کریں. اب وہ ان کے خود پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین بننے کے مسئلے پہ کابینہ کے ارکان کی اکثریت مخالفت کر رہی ہے. مجھے خود اس بات کا پتہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ شیخ صاحب جو ہیں اس میں نہ آئیں, کیونکہ شیخ صاحب اگر آئیں گے تو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی جو ہے وہ صحیح طریقے سے چل نہیں پائے گی. اور ایک سینئر منسٹر ابھی تھوڑی دیر پہلے مجھے بتا رہے تھے, وہ کہہ رہے تھے کہ اس پر ہم نے وزیر اعظم عمران خان صاحب کو یہ بتایا ہے کہ ماضی میں یہ مثالیں موجود ہیں کہ جب پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا کوئی چیئرمین جو ہے وہ بنتا ہے تو اس کو حکومت ہی لگاتی ہے, اسپیکر لگاتا ہے, وہی اس کو ہٹاتا ہے. اور جب کوئی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا ممبر منسٹر بن جاتا ہے تو روایت یہ ہے کہ وہ یا وزارت رکھتا ہے یا پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی ممبرشپ رکھتا ہے. تو جب نواز شریف صاحب کی حکومت تھی تو ریاض پیرزادہ صاحب پی اے سی کے ممبر تھے, ان کو منسٹر بنایا گیا تو انہوں نے پی اے سی کی ممبرشپ چھوڑ دی. اس سے پہلے حامد حراج صاحب تھے, وہ پی اے سی کے ممبر تھے, ان کو منسٹر بنایا گیا, انہوں نے پی اے سی کی ممبرشپ چھوڑ دی. تو عمران خان صاحب کو ان کی اپنے ساتھیوں نے, اپنی پارٹی کے لوگوں نے یہ مشورہ دیا ہے کہ اگر شیخ رشید صاحب کو پی ایس سی کا ممبر بننے کا اتنا ہی شوق ہے تو روایات موجود ہیں, ریاض پیرزادہ کی روایت موجود ہے, حامد حراج کی روایت موجود ہے, شیخ صاحب جو ہے وہ وزارت چھوڑ دیں اور پی ایس سی کے ممبر بن جائیں. تو یہ ہے اصل جو صورتحال ہے. لیکن شیخ صاحب یہ نہیں کریں گے, وہ تو صرف ان کو ٹاسک دیا گیا, اسائنمنٹ دی گئی ہے کہ آپ نے ڈائیورشن کرنی ہے, اصل ایشو سے توجہ اٹھانی ہے, لہذا وہ شہباز شریف صاحب کے استعفے کا مطالبہ کر رہے ہیں اور اپنا ہی مذاق بنا رہے ہیں. فاضل صاحب آپ کیا کہیے گا, کیا واقعتاً اپوزیشن حکومت کو اتنا ٹف ٹائم دے رہی ہے کہ جس کی وجہ سے حکومت ریاکٹ کر رہی ہے, یا آپ بھی سمجھتے ہیں کہ حکومت اس وقت ڈیلیور نہیں کر پا رہی ہے اور بہت سارے ایسے مسائل ہیں کہ جو میڈیا کی ڈیبیٹ ہے وہ اپوزیشن پر فوکسڈ رہے, اس لیے سارے کے سارے مطالبات اور اپوزیشن پر تنقید اور این آر او ڈیل کی باتیں یہ سب اس لیے حکومت لے کر آ رہی ہے اور معاملات اپوزیشن کے ساتھ مزید الجھا رہی ہے؟ دیکھیے شاہ زیب, میرا خیال ہے اپوزیشن تو یہ چاہے گی کہ یہ تاثر بنے کہ وہ اتنے مؤثر طریقے سے اپنا رول ادا کر رہی ہے کہ حکومت کے پیر جم نہیں پا رہے. لیکن میرا خیال ہے اگر اتنا بڑا کریڈٹ اپوزیشن کو دے دیا جائے اس وقت تو وہ شاید درست نہ ہو. اس میں حکومت کا اپنا جو قصور ہے وہ کچھ زیادہ ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس میں ایک چیز اور بھی ہے, اور وہ یہ ہے کہ 6 مہینے گزرنے کے بعد حکومت کو خود بھی یہ احساس ہوتا جا رہا ہے کہ وہ مسائل جن کے بارے میں شاید یہ حکومت یا یہ پی ٹی آئی سوچتی تھی کہ ہم آنن فانن میں ان کو حل کر دیں گے, وہ کتنے گمبھیر ہیں. اور ان میں جب انہوں نے ہاتھ ڈالا ہے تو ان کو شاید اندازہ ہو رہا ہے کہ معاملات اتنی جلدی سدھرنے والے نہیں ہیں. تو یہ ایک سوبرنگ تھاٹ ہے, اور میرا خیال ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ ایک
کچھ حد تک ایک حقیقت پسندانہ ایک سوچ ہے وہ بھی کچھ اسٹیبلش ہو رہی ہے پی ٹی آئی میں کہ اگر ہم نے اسی طریقے سے 5 سال چلانے ہیں تو ہمیں معاملات کو مختلف طریقے سے ڈیل کرنا پڑے گا. اس کانٹیکسٹ میں ایک ریئلائزیشن یہ بھی آئی ہے جو اب پی ٹی آئی کے منسٹرز کہہ رہے ہیں پبلکلی کہ جو ان کا کور ووٹر ہے اس کو پچھلے 5-6 مہینے میں سب سے زیادہ تکلیف پہنچی ہے کارکردگی سے ان ٹرمز آف جو قیمتیں بڑھی ہیں, جو گیس کے معاملات جو ہوئے ہیں, جو دیگر اقتصادی جو مشکلات ہیں, اس کا جو ڈائریکٹ برنٹ ہے وہ پی ٹی آئی کا جو کور ووٹر ہے اربن مڈل کلاس کا پاکستانی وہ ہٹ ہوا ہے. تو یہ سب کچھ پی ٹی آئی کو اندازہ ہو رہا ہے. اب اس ساری صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے ایک آسان طریقہ یہ ہے جو میر صاحب کہہ رہے تھے, میں ان سے اتفاق کروں گا کہ ڈائیورژنری ٹیکٹکس لیں. پی ایس سی کا جو معاملہ ہے وہ ایک عجیب سی بات ہے کیونکہ حکومت جب ایک بار وہ خود یہ کہہ چکی ہے کہ ہم آمادہ ہیں شہباز شریف صاحب کو چیئرمین بنانے کا, اس کے بعد ایک سیکنڈ تھاٹ آنا, اور وہ بھی اس وقت آنا جب علیم خان کی گرفتاری ہوئی ہے. سو کلیئرلی یہ کوئی پرنسپل پوزیشن تو نہیں ہے. میرا خیال ہے کچھ اس میں خوف ہے, کچھ اس میں انسیکیورٹی ہے, کچھ اس میں اپنی کارکردگی کے حوالے سے سوالیہ نشان ہے. ان تمام چیزوں کو اگر ایک دیگچی میں ڈالیں تو اندر سے جو ڈش نکل رہی ہے وہ یہ ہے جو ہمارے سامنے ہے اس وقت. مگر حمید میر صاحب جب اپوزیشن میں ہوں تو نیریٹو بلڈنگ کرنا آسان ہوتا ہے کیونکہ عوام جو بھگت رہے ہوتے ہیں وہ سب کچھ حکومت کی وجہ سے بھگت رہے ہوتے ہیں. تو خان صاحب نے یہ ساری نیریٹو بلڈنگ اس وقت بھی کی اور ان کو فائدہ ہوا, وہ الیکشن جیتنے میں کامیاب ہو گئے. اب جب کہ عوام ریلیٹ کرتے ہیں اپنے حالات کو نون لیگ سے نہیں تحریک انصاف سے کہ اب ان کی حکومت ہے, اور جس کے لیے جیسا کہ فاؤز حسین صاحب نے کہا, آج فواد چودھری صاحب نے بھی کہا کہ ہمارا جو کور ووٹر ہے اس کو ہم نہیں اس طریقے سے ڈیلیور کر پا رہے. تو یہ نیریٹو بلڈنگ جو کہ اپوزیشن یا نون لیگ اسپیسیفک ہو, پیپلز پارٹی اسپیسیفک ہو, یہ لانگ ٹرم میں ہو پائے گی جو کہ اپوزیشن میں ہوتے ہوئے تحریک انصاف کو فائدہ دیتی تھی. اب وہ کر پائیں گے جب عوام اپنے مسائل کو یا اپنے وسائل کو ایسوسیٹ کرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے ساتھ. شاہزیب بھائی آپ بہت دور کی بات کر رہے ہیں, آپ عوام کی بات کر رہے ہیں, اور عوام اور اسلام آباد کے جو حکومتی ایوان ہیں ان میں بہت فاصلہ ہوتا ہے. ان حکومتی ایوانوں میں جو قریب ترین لوگ ہیں حکومت کے وہ ان کے اپنے اتحادی ہیں, چھوٹی چھوٹی پارٹیاں ہیں جن کی مدد سے عمران خان صاحب نے اپنی حکومت بنائی ہے. تو فی الحال تو مجھے یہ نظر آ رہا ہے کہ عوام تو بہت دور کی بات ہے, جو تحریک انصاف کے اتحادی ہیں, جو چھوٹی پارٹیاں ہیں, وہی بہت سے معاملات پر اپنی مین اتحادی جماعت کے ساتھ اتفاق نہیں کر پا رہے. یہاں تک کہ آپ دیکھیے کہ جو مسلم لیگ قائد اعظم ہے اس کے جو ایم این ایز اور منسٹرز ہیں انہوں نے پبلکلی بیچ چوراہے میں ہنڈیا پھوڑ دیا ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ جنوبی پنجاب صوبہ بننے والا, کوئی صوبہ ووبہ نہیں بننے والا. ہاں سیکریٹریٹ بن جائے گا, اور اگر بنے گا تو پھر ملتان میں بھی بنے گا, تو پھر بہاولپور میں بھی بنے گا, اور 3-4 اور اضلاع میں بھی بنے گا. ایک بات ہو گئی. دوسری بات یہ جو بار بار ہمارے دوست فواد چودھری صاحب کہتے ہیں جی کہ میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی بنانی ہے اور اس کے لیے ہم بل لے کے آ رہے ہیں. ابھی وہ بل آیا ہی نہیں ہے, لیکن حکومت کی کچھ اتحادی جماعتیں جو ہیں, اور کم از کم 2 اتحادی جماعتوں کے جو سربراہ ہیں, انہوں نے مجھے یہ بات ذاتی طور پہ بتائی ہے. انہوں نے کہا ہم تو اس کو سپورٹ ہی نہیں کریں گے کیونکہ ہمارے خیال میں یہ تو آزادی صحافت جو ہے اس پہ بہت بڑا حملہ تصور ہوگا, اس لیے ہم اس کا حصہ نہیں بنیں گے. اسی طرح کچھ اور بھی 2-3 معاملات ہیں جس پہ حکومت کے اپنے اتحادی اس کے ساتھ نہیں ہیں. یہاں تک کہ اب جو تحریک انصاف کے اندر, یعنی کہ صرف جو تحریک انصاف کے لوگ ہیں, تحریک انصاف کے منسٹرز ہیں, ان کے درمیان بھی بہت سے معاملات پر اتفاق رائے نہیں نظر آتا. اور یہ وہ سچویشن ہے جس میں عمران خان صاحب کو بہت سی مشکلات نظر آ رہی ہیں, اور ان مشکلات سے نکلنے کے لیے وہ کوشش کرتے ہیں کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی چیئرمین شپ کو مسئلہ بنا دیں. ان کو لگ رہا ہے کہ ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں ان کا کوئی اور جو منسٹر ہے وہ بھی پکڑا جائے, تحریک انصاف کی کوئی اور اہم شخصیت جو ہے اس کو بھی نیب دھر لے, کیونکہ نیب جو ہے اس نے اپوزیشن کے بہت سے لوگوں کے خلاف کارروائی کی ہے, حکومت کے کم لوگوں کے خلاف کارروائی کی ہے. تو اگر نیب نے بیلنسنگ ایکٹ کے لیے 2-3 اور لوگوں کے خلاف کارروائی کر دی تو یہ جو ایک نیریٹو تحریک انصاف بیچتی ہے کہ جناب ہم کرپشن کے بہت خلاف ہیں, تو یہ نیریٹو بھی ختم ہو جائے گا. تو فہد حسین صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ یہ جو بھی اس وقت سچویشن ہے, یہ سچویشن کریٹ کرنے کا کریڈٹ قطن آپ اپوزیشن کو نہیں دے سکتے.
اپوزیشن جماعتیں تو ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہیں. جب یہ اس پوزیشن میں تھی اپوزیشن کہ عمران خان صاحب کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا جائے اور نمبرز بھی پورے تھے. ایک دفعہ تو یہ بھی موقع آیا تھا کچھ مہینے پہلے 3 مہینے پہلے کہ ایک چھوٹی جو اتحادی جماعت ہے اس کے سربراہ نے خود جا کے اپوزیشن جماعتوں سے کہا یار اس کو کب نکالیں گے, تو انہوں نے کہا نہیں آپ مہربانی کریں ابھی ہم نے اس کو نہیں نکالنا. تو وہ تو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں اس کو, ان کے لیے جتنے بھی پرابلم ہیں یہ خود کریٹ کر رہے ہیں. عمران خان صاحب کی حکومت کے لیے باہر سے کوئی خطرہ نہیں ہے, جتنے بھی خطرات ہیں وہ اندر سے پیدا ہو رہے ہیں. تو یہ اندر کے معاملات ان کو چاہیے کہ بند کمرے میں بیٹھ کر خود اپنے معاملات ٹھیک کریں, لیکن وہ معاملات ٹھیک کرنے کی بجائے کمرے سے باہر جاتے ہیں اور اپوزیشن کے خلاف شور مچاتے ہیں اور اپوزیشن کی پاپولیرٹی میں اضافہ کر رہے ہیں. اور اپوزیشن کو اور کیا چاہیے؟ تو اپوزیشن جو ہے وہ اس وقت میرا خیال ہے عمران خان اور شیخ رشید یہ جتنے بھی لوگ ہیں یہ اپوزیشن کا کام کر رہے ہیں. اپوزیشن کو اپوزیشن کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. فوزی صاحب, کیونکہ جب عمران خان صاحب اپوزیشن میں تھے تو یہ سب چیزیں, یہ پورا نیریٹو عمران خان کو فائدہ دے کر گیا ہے کہ یہ NRO چاہتے ہیں, یہ بھاگنا چاہتے ہیں, ان کا ملک میں سٹیک نہیں ہے, انہوں نے کرپشن کی ہے, اور یہ ساری کی ساری باتیں پہلے فائدہ دیتی تھی. اور اب آپ کو لگتا ہے کہ اب یہ نیریٹو جبکہ خود عمران خان صاحب حکومت میں ہے سیل نہیں ہو سکتا, اور اپوزیشن کی پاپولیرٹی کی صورت میں اس کا نتیجہ آئے گا جیسا کہ حامد میر صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ اسی طریقے سے ڈیلیوری کی بجائے ان باتوں پر فوکس رہے؟ شاہ صاحب دیکھیں یہ جو نیریٹو جس کی آپ بات کر رہے ہیں یہ اس کے 2 حصے تھے. ایک تو یہ تھا کہ یہ تمام لوگ جو نون لیگ والے ہیں, پیپلز پارٹی والے ہیں, یہ چور ہیں, یہ ڈاکو ہیں اور ہم آئیں گے تو ان کو جیلوں میں ڈالیں گے. اور دوسرا اسی نیریٹو کا حصہ یہ تھا کہ ان لوگوں نے جو تمام تر مسائل کھڑے کیے ہیں, ہم جو ہے وہ آتے ہی ان مسائل کا حل تلاش کر کے اور پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کر دیں گے. یہ ایک دو دھاری تلوار تھا یہ نیریٹو. اب ہوا یہ ہے کہ اس میں ان کو جو ووٹ پڑا PTI کو, وہ ایک بہت بڑی پاکستان کے جو ووٹنگ بلاک ہے اس نے دیا, کیونکہ اس میں سے بہت سارے لوگوں نے اس نیریٹو کو بائی کیا, خریدا. اب کیا ہوا ہے کہ اس میں جو وہ لوگ تھے جو کور ووٹر نہیں تھے, جو آج کل آپ کو اور مجھے یہ کہتے ہیں اور سنتے بھی ہیں کہ یہ حکومت کیا کر رہی ہے, یہ کام نہیں کر پا رہی, یہ شاید وہ ووٹر ہے جو PTI کا کور ووٹر نہیں تھا, لیکن جس نے وہ نیریٹو کو بائی کیا تھا اور PTI کو ووٹ دیا تھا. لیکن جو PTI کا کور ووٹر ہے وہ ابھی بھی وہ ہمیشہ PTI کے ساتھ رہے گا, اور میرا خیال ہے اس جماعت کو اس بات کا اچھی طرح علم ہے کہ اس کو اپنے ساتھ رکھنا ہے. یہ وہ ووٹر ہے جس کو یہ نیریٹو اچھا لگتا ہے جو اس وقت شہباز شریف کے خلاف PTI نے دھارا ہوا ہے. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ اس وقت PTI کا جو اسٹریٹجی ہے وہ یہ ہے کہ ایک ہاتھ میں ڈھال ہے اور ایک ہاتھ میں تلوار ہے. اس ڈھال سے وہ نیریٹو کو وہ زندہ رکھ رہے ہیں کہ یہ چور ہیں, یہ ڈاکو ہیں, ہم ان کو چھوڑیں گے نہیں, اور تلوار کے ذریعے وہ اپنی کارکردگی کو دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں. فائدہ ان کو, مجھے لگتا ہے ایک فائدہ یہ ہو رہا ہے کہ جس ہاتھ سے یہ تلوار چلا رہے ہیں وہ اب تھوڑا سا پریکٹیکل ہو گیا ہے. وہ جو بڑکیں تھیں, جو بڑی ان کے خواب تھے, وہ تھوڑے سے اب زمینی حقائق کے ساتھ ملے ہیں, اور اس سے اب ان کو شاید یہ سمجھ آ رہی ہے کہ ہمیں کس طریقے سے حکمرانی کرنی ہے. تو یہ ایک طرف ڈھال اور ایک طرف تلوار, اس کو لے کر یہ اس میدان جنگ میں اب اتر رہے ہیں. بہت شکریہ حامد میر صاحب. فاضل حسین صاحب ہمارے ساتھ موجود دے رہے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف کی اس وقت جو بیانات ہیں اور جو ایکشنز ہیں اس کے پیچھے لاجک کیا ہے, اسٹریٹجی کیا ہے. پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں, ایک اور اہم خبر اس پہ بات کریں گے بریک کے بعد. تحریک انصاف کے سینئر رہنما علیم خان کی گرفتاری کے بعد مزید گرفتاریوں کے خدشات درست ثابت ہوتے دکھائی دے رہے ہیں, اور نیب نے آج ایک اور سیاسی رہنما کو گرفتار کر لیا ہے. نون لیگ کے رہنما اور سابق وفاقی وزیر اور موجودہ سینیٹر کامران مائیکل کو گرفتار کر لیا گیا ہے. کامران مائیکل پر بحیثیت وفاقی وزیر اختیارات کے غلط استعمال کا الزام ہے. ترجمان نیب نے سابق وفاقی وزیر پورٹ اینڈ شپنگ کامران مائیکل کی گرفتاری کی تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ انہیں کرپشن کے الزام میں گرفتار کیا گیا ہے. ترجمان نیب کے مطابق کامران مائیکل کو کراچی پورٹ ٹرسٹ میں قواعد کے خلاف من پسند افراد کو پلاٹس کی الاٹمنٹ کے الزام میں گرفتار کیا گیا ہے. ترجمان کے مطابق کامران مائیکل نے 2013 میں افسران پر غیر قانونی الاٹمنٹ دینے کے لیے دباؤ ڈالا. سینیٹر کامران مائیکل کو کل کراچی کی احتساب عدالت میں ریمانڈ کے لیے پیش کیا جائے گا.
علیم خان کی گرفتاری کے بعد یہ خدشات ظاہر کیے جا رہے تھے کہ مزید گرفتاریاں ہوں گی. کامران مائیکل کے حوالے سے یہ خدشات نہیں تھے, شاہد خاقان عباسی کے حوالے سے تھے. نیب نے آج ہی LNG کیس میں سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کو بھی طلب کیا ہوا تھا, مگر وہ بیرون ملک ہونے کی وجہ سے پیش نہیں ہو سکے. اب نیب نے انہیں 19 فروری کو طلب کیا ہے. ان سے پہلے آج کامران مائیکل گرفتار ہو گئے ہیں اور ان پر جو اختیارات استعمال کا الزام ہے, کتنی کرپشن کی, کیا ہوئی, وہ تفصیلات اس وقت پریس ریلیز میں نہیں ہیں. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. آپ سے پیر کے دن ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.